آواز بلند درود پاک کا نذرانہ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ فقیروں کا ہے کیا چاہے جہاں بستی بسا بیٹھے فقیروں کا ہے کیا چاہے جہاں بستی بسا بیٹھے علی والے علی والے جہاں بیٹھے وہیں جنت بنا بیٹھے علی والے جہاں بیٹھے وہیں جنت بنا بیٹھے علی والے علی والے علی والے جہاں بیٹھے وہیں جنت بنا بیٹھے فراز دار ہو مقتل ہو زندہ صحرا ہو فراز دار ہو مقتل ہو زندہ صحرا ہو ذکرے علی چھیڑا وہیں دیوانے آ بیٹھے جہاں ذکرے علی چھیڑا جہاں ذکرے علی چھیڑا جہاں ذکرے علی چھیڑا وہیں دیوانے آ بیٹھے علی والے جہاں بیٹھے وہیں جنت بسا بیٹھے علی والے جہاں بیٹھے وہیں جنت بسا بیٹھے جہاں رنگے رضا چھیڑا جہاں رنگے رضا چھیڑا جہاں رنگے رضا چھیڑا جہاں رنگے رضا چھیڑا وہیں دیوانے آ بیٹھے جہاں رنگے رضا چھیڑا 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 رکھے رضا چھیڑا جگن رنگے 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 رضا چھیڑا وہیں دیوانے آ بیٹھے جہاں رنگے رضا چھیڑا وہیں دیوانے آ بیٹھے فراز-ے-دار ہو مقتل ہو زندہ کے سہرا
ایسا چھیڑا چھڑ گے ایسا چھیڑا میں گے دیوان اب جگہ ایسا چھیڑا میں گے علی کی موجودگی میں رنگ رضا کا رنگ دیکھیں، علی کے اور للہ جہاں ان کی اولادیں ہوتی ہیں نا دادا وہیں ہوتے اور ایسے دادا، ایسے دادا نہ دنیا میں پیدا ہوا ہے نہ قیامت تک کے لیے پیدا ہوگا، اور اسی دادا کا لاڈلا، اسی دادا کا لاڈلا ہم سب کے دلوں کی دھڑکن امام اہل سنت ہے۔ ارے للہ اتنا پیارا نام ہے کہ جب دیکھو جہاں دیکھو، صبح ہو یا شام، دوپہر ہو یا رات، ہر جگہ رنگ رضا ہے للہ۔ اور زندگی میں اگر رنگ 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 ہو اور بغیر رضا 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 کے ہو تو وہ رنگ نہیں کہلاتا، بھنگ کہلاتا ہے، اور جب رضا کا رنگ ہوتا ہے تو وہی فرد جنتی کہلاتا ہے۔ ہم رنگ رضا والے ہیں الحمدللہ، صبح قیامت تک کے لیے یہ رنگ ایسا چوکھا ہے، سو سال سے نہ اترا ہے، قیامت تک نہ اترے گا انشاءاللہ۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، نعرے حیدری، نعرے حیدری، مسلک اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت، بستی بستی کریا کریا، بستی بستی کریا کریا، اسماعیلی دولہا، اسماعیلی دولہا،
اسماعیلی دولہا عرصے سرکار مسولی نعرے رسالت نعرے رسالت اسماعیلی دولہا اور للہ بغیر رنگ یہ جو رنگ رضا ہے نا یہ جو رنگ رضا ہے یہ رنگ رضا یہ رنگ رضا میں جو مزید چمک دمک دکھ رہی ہے ہر ایک کی زبان کھلی دکھ رہی ہے وہ تنہا سیدی آقائی تاج الشریعہ کا رنگ دکھ رہا ہے سمجھ رہے ہیں نا للہ کسی اور پیر صاحب کا نہیں کسی اور شیخ صاحب کا نہیں تنہا ہمارا شیخ الاسلام والمسلمین کا ہے تنہا ہمارا مقتدہ اور پیشوا اور رہبر کا ہے جو رہبر کل بھی تھا آج بھی ہے اور الحمدللہ رب العالمین جب سید کسی کو مانتے ہیں تو ایسے ہی مانتے ہیں سمجھ رہے ہیں نا اللہ الحمدللہ رب العالمین یہ تو ذات ہے تو یہ جو رنگ رضا ہے یہ رنگ رضا کو آپ کنٹینیو رکھیں سب ایک ہی گھر میں علی رضا بھی گھر میں ہے نقی علی بھی گھر میں اور پھر جب سب کا خمیر تیار ہوا تو احمد رضا احمد رضا کی ولایت کی نگاہیں کرم کھلی کھلی تو ہم لوگوں کے ہم نعرہ تکبیر بستی بستی قریا قریا سرکار گلزار ملت رنگ رضا کوئی موسم کوئی بھی وقت ہو کوئی علاقہ ہو چلی اختر رضا کی شمع جلے اختر رضا کی شمع جہاں دیکھو جس وقت جس کی زبان پر دیکھو نام رضا وہ چاہے اختر کی شکل میں ہو چاہے مصطفیٰ رضا کی شکل میں نام نام احمد رضا ہی کا چمکتا ہے کوئی موسم کوئی بھی وقت گو کوئی علاقہ گو موسم کوئی بھی وقت کو کوئی علاقہ وہ جلے اختر رضا کی شمع جلے اختر رضا کی شمع جلے اختر رضا کی شمع پروان آ بیٹھے چلے اختر رضا کی شمع پروان آ بیٹھے کوئی موسم کوئی بھی وقت گو کوئی علاقہ گو جلے اختر رضا کی شمع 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 جلے پروان آ بیٹھے چلے اختر رضا کی شمع چلے اختر رضا کی شمع چلے اختر رضا کی شمع پروان آ بیٹھے چلے اختر رضا کی شمع جلے تاج شریعت کی شمع جلے تاج شرع کی
शम्मा जले ताजे शरा के शम्मा और परवान आवे पे जले ताजे शरा के शम्मा और نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت بستی بستی قریہ بستی بستی قریہ فیضان حضور قلندر اولیاء صوفی ملنگو مست دیوانے الحمدللہ سبحان اللہ قلندر اولیاء صوفی ملنگو مست دیوانے عشق میں دنیا تو کیا خود کو بھلا بیٹھے علی کے عشق میں دنیا تو کیا خود کو بھلا بیٹھے علی کے عشق میں دنیا تو کیا خود کو بھلا بیٹھے علی دنیا تو کیا خود کو بھلا بیٹھے بستی بسا بیٹھے علی والے جگہ بیٹھے جنت بنا بیٹھے نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ رسالت سبحان ماشاءاللہ سبحان اللہ